کاندھ کورٹ میں آئی جی سندھ سید کلیم امام کا دورہ کچے کے علاقے میں جرائم پیش افراد کے خلاف ماسٹر پلان تشکیل دیا جائے گا۔ فضائی آپریشن میں جدید مشینری کے ساتھ آپریشن کریں گے، چاہے ہمیں انٹیلیجنس آپریشن کرنا پڑے، امن کے دشمنوں کو کیفے کردار تک پہنچائیں گے۔ ایس ایس پی کشمیر اسد رضا کو شاباش پیش کرتا ہوں، جنہوں نے کئی دہشت گردی کے منصوبوں کو ناکام بنا دیا۔ سندھ میں پولیس کی کارکردگی نمایاں ہے، اس وقت تک دہشت گردی، ٹارگیٹ کلنگ، اسٹریٹ کرائم میں کمی آ گئی ہے۔ سندھ پولیس کے راؤ شفیع اللہ اور مرتضی میرانی سمیت 23 افسران نے اپنی جانوں کی قربانی دی، جنہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آئی جی سندھ پولیس افسران کو آئی جی سندھ نے ہدایت دی کہ جرائم پیش افراد کے خلاف بھرپور کارروائی عمل میں لی جائے، غفلت برتنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ آئی جی سندھ کے ساتھ اے آئی جی لاڑکانہ جمیل احمد اور ڈی آئی جی لاڑکانہ عرفان بلوچ ساتھ تھے۔